ایل ڈی اے کا غیر قانونی ہاؤسنگ سکیموں کے خلاف آپریشن، غیر قانونی متعدد دکانیں، گھر، سڑکیں مسمار کر دی گئیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شبیر حیدر سے۔ جی شبیر حیدر، بتائیے گا آپریشن کے حوالے سے۔ جاری ہے جس میں آپریشن کے دوران غیر متعدد دکانیں گھر مسمار کر دی گئی ہیں، جس میں ایل ڈی اے ضلع کا کہنا ہے کہ یہ ابدالیوں ہاؤسنگ اسکیم کی پارک میں بنی دکانیں بھی سیل کر دی گئی ہیں، اور اس پارک سے سی میں پلاٹ پر تعمیر کو مسمار کیا گیا ہے، اور واک لینڈ سوسائٹی میں ایل ڈی اے کی پبلک بلڈنگ پر دکانیں تعمیر تھی جن کو مسمار کیا گیا ہے۔ یہ جو آپریشن ہے، یہ آپریشن کی کاروائی سینئر اسٹیٹ آفیسر علی ریاض سیکھو اور اسٹیٹ آفیسر عادل نے کاروائی کی ہے۔ جی بہت شکریہ شبیر حیدر آپ کا۔